میں سجدہ کروں یا دل کو سنبھالوں، محمد کی چوکھٹ نظر آ رہی ہے، اسی بے خودی میں کہیں کھو نہ جاؤں، تڑپ کملی والے کی تڑپا رہی ہے، دو عالم کا داتا میرے سامنے ہے کہ کعبے کا کعبہ میرے سامنے ہے، ادا کیوں نہ فرض محبت کروں میں، خدا کی خدائی جھکی جا رہی ہے، میں سجدہ کروں یا دل کو سنبھالوں، محمد کی چوکھٹ نظر آ رہی ہے۔ یہ فرمایا حق نے کہ پیارے محمد ہمارے ہو تم، ہم تمہارے محمد، ہمیں اپنے جلووں میں اے کملی والے تمہاری ہی صورت نظر آ رہی ہے، میں سجدہ کروں یا دل کو سنبھالوں، محمد کی چوکھٹ نظر آ رہی ہے، فقیری کا مجھ میں نہیں ہے سلیقہ، نہ آتا ہے کچھ مانگنے کا طریقہ، ادھر بھی نگاہ ہے کرم کملی والے، زمانے کی جھولی بھری جا رہی ہے، میں سجدہ کروں یا دل کو سنبھالوں، محمد کی چوکھٹ نظر آ رہی ہے، یہ جذبہ محبت ہے رحمت خدا کی، ہے چوکھٹ میرے سامنے مصطفیٰ کی، مجھے کیوں نہ ہو ناز قسمت پہ مسلم، محبت کہاں کی کہاں لا رہی ہے، میں سجدہ کروں یا دل کو سنبھالوں، محمد کی چوکھٹ نظر آ رہی ہے، میں سجدہ کروں یا دل کو سنبھالوں، محمد کی چوکھٹ نظر آ رہی